अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। उसने कहा, मेरे दिल में तेरे लिए कोई जगह नहीं। मैंने कहा, पगली दिमाग में रख लो, वो भी तो खाली है। ये ओप्पो फोन वालों का मुंह बेशक पिस्तौल जैसा हो, लेकिन फोटो अच्छी आ जाती है। मर्द मिर्च की तरह तेज होता है, मगर मिर्च जितनी भी तेज हो, औरत उसका अचार डाल ही देती है। चिराग लेकर भी डूबोगे तो तब भी मेरे जैसा मासूम दोस्त आपको नहीं मिलेगा। ना शुक्रे लोग हो तुम यार। दुनिया का सबसे बड़ा झूठ, मोहब्बत सिर्फ एक बार होती है, जबकि मोहब्बत तब तक होती रहती है जब तक शादी नहीं होती। कुछ लोग हमारे मुंह पर कहने की हिम्मत नहीं रखते, इसलिए स्टेटस अपडेट कर देते हैं। मैंने अम्मी जान से पूछा, ये तड़प क्या होती है? अम्मी जान ने फौरन मेरे हाथ से मोबाइल छीना और कहा, बेटा अब महसूस कर। बबली, मुझे ऐसा शोहर चाहिए जो मीठी मीठी बातें करे, कभी हंसाए, कभी रुलाए, कभी गा कर सुनाए। पप्पू, बाजी शोहर छोड़ो, अच्छा सा रेडियो ले लो। कभी किसी का दिल ना तोड़ो, सबके पास एक ही होता है। अगर ज्यादा गुस्सा हो तो हड्डी तोड़ दो, पूरी 206 होती हैं। गांव की लड़की का इजहार मोहब्बत। लड़का, मुझे तुमसे प्यार हो गया है। लड़की हंसी और शर्मा कर बोली, चल दफा हो, मैंने गोया थप्पन दे। घूम फिर कर ना कत्ले आम करें, जो जहां हैं वहीं कयाम करें। प्लीज स्टे होम, थैंक यू। अगर आपकी बीवी काम ज्यादा होने की शिकायत करे तो इसकी खिदमत के लिए दूसरी बीवी ले आए। वो जो बचपन में टॉफी पर मान जाती थी, कमीनी अब आईफोन मांगती है। दूसरे ममालिक, मेहनत करो, तुम एक दिन बहुत अमीर हो जाओगे। पाकिस्तान, तेरे हाथ में तिल है, तो बहुत अमीर आदमी बनेगा। दो पागल छत पर सो रहे थे कि अचानक बारिश शुरू होगी। पहला पागल, उठ यार, अंदर चल, आसमान में सुराख हो गया है। इतने में साथ बिजली भी चमकी तो दूसरा पागल बोला, चल सो जा, वेल्डिंग वाले भी आ गए। लड़कियां रोजाना ड्रेस के साथ जुराबें मैच करके पहनती हैं और लड़के कमबख्त सूंघ कर अंदाजा लगाते हैं कि आज का दिन चल जाएगा। ऐसे लोग जो आपकी सही बात भी कीड़े निकाल कर आपको गलत फैसला करने पर मजबूर कर देते हैं, बेस्ट फ्रेंड कहलाते हैं। पहली औरत दूसरी से, मुझे अपने शौहर पे शक है कि वो किसी दूसरी लड़की के चक्कर में है। दूसरी औरत, तो फिर तुम क्या करोगी? पहली, मैं आज ही अपने बॉयफ्रेंड को शौहर के पीछे लगाती। जितनी चाइनीज की पूरी आंखें खुलती हैं, इतनी तो हम रात को खोलकर मैसेज पढ़ते हैं। शौहर मुस्कुराते हुए घर के अंदर दाखिल हुआ और बोला, देखो बेगम, तुम्हारी हसीन जुल्फों के लिए क्या लाया हूँ। बेगम, क्या लाए हो जी? शौहर, जुएं मारने वाली दवाई। शौकत खानम इस मुश्किल की घड़ी में भी टेस्ट फ्री नहीं कर रहा। कुछ अक्लमंद कहते हैं कि कैंसर का इलाज मुफ्त करता है। 7 दिन पहले मेरे हाथ डैरिन सैमी की तरह थे और अब धो धो के कैटरीना कैफ के हाथों जैसे हो गए हैं। शहबाज शरीफ तो ऐसे लगता है जैसे पाकिस्तान के जमाई बन के आए हैं, और जब से आए हैं जमाई राजा की तरह नाराज ही हुए जा रहे हैं बात बात पे। दुनिया की वेली तरीन कौम घर में वेला बैठने के लिए तैयार नहीं है। वो लोग जो कहते थे 7 के 7 दिन इतवार की तरह होने चाहिए, लो फिर हो गए सारे दिन इतवार जैसे। आवाज दो तो कोई सुनता नहीं, जरा सा खांस लो तो मनहूस मुड़ मुड़ के देखते हैं।
گھر سے باہر نکلنے پر گولی مارنے کا اعلان بھی ہو جائے نا، تب بھی پاکستانی باہر یہ دیکھنے کے لیے نکل جائیں گے کہ گولی مار رہے ہیں یا نہیں۔ بنوں سے تعلق رکھنے والے 2 افراد کا عمرہ سے واپسی پر ٹیسٹ کروایا گیا جو کہ نیگیٹو آیا، جس کی خوشی میں اہل علاقہ نے ہوائی فائرنگ کر کے ان کا استقبال کیا۔ فائرنگ سے 5 افراد جاں بحق اور 7 کی حالت تشویشناک۔ گھر میں بیٹھے رہیے پلیز، ایسا نہ ہو کہ سوجی لینے جائیں اور سوجی ہوئی لے کر واپس آئیں۔ عوام کو وقت پر ماسک نہ دینے پر پٹواریوں نے احتجاج کر دیا، کہنے لگے باتیں کروڑوں کی، دکان پکوڑوں کی۔ گھوم پھر کر نہ قتل عام کریں، جو جہاں ہیں وہیں قیام کریں، پلیز اسٹے ہوم، تھینک یو۔ دوسرے ممالک میں دوسری شادی پر مبارکباد دی جاتی ہے، جبکہ پاکستان میں وہ بیچارہ گلی سے بھی گزرے لوگ کہتے ہیں اس چول نے 2 کتیاں نے، اس چول نے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں۔ پپو اور ببلو پانی پینے گئے، دیکھا تو گلاس الٹا پڑا تھا۔ ببلو: اس کا تو منہ بند ہے۔ پپو: یہ تو نیچے سے بھی ٹوٹا ہوا ہے۔ ایک دفعہ میں افسردہ بیٹھا ہوا تھا، میرے دوست نے کہا یار تو ٹینشن نہ لے، وقت رکتا نہیں ہے۔ میں نے بھی گھڑی کے نیچے سے سیل نکالے اور تھپڑ لگا کر کہا انی دیا اے ویخ۔ عوام سے اپیل ہے کہ گھروں میں رہیں، باہر رینجرز گھوم رہی ہے، بچ گئے تو جھولے لال، پکڑے گئے تو کولے لال۔ پاکستان اس وقت 3 بیماریوں سے لڑ رہا ہے، ایک چائنا کی دی ہوئی بیماری، ایک جہالت اور ایک جھوٹی خبریں۔ کل موبائل خراب تھا تو رات 9 بجے ہی نیند آ گئی، گھر والے اٹھا کے ہسپتال لے گئے۔ اس بیماری کی ویکسین بنانے سے پہلے اس کیڑے کی ویکسین بنانے کی اشد ضرورت ہے، جو پاکستانیوں کو گھر بیٹھنے نہیں دے رہا۔ گھر میں رہنے کا آسان طریقہ: 4 چمچ جمال کوٹا صبح صبح پانی کے ساتھ کھا لیں، اس سے آپ دن بھر گھر میں رہیں گے اور بار بار صابن سے ہاتھ بھی دھوئیں گے۔ شکریہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، انسان ہی انسان کے کام آتا ہے۔ بھئی اس بیماری نے تو کاروبار کا ستیہ ناش کر دیا، جن پر ادھار ہیں وہ سامنے ماسک لگا کر گھومتے ہیں، پہچانے ہی نہیں جاتے۔ بریکنگ نیوز: عمران خان کسی وقت بھی استعفیٰ دے سکتے ہیں، سہیل وڑائچ۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے گھر میں بیٹھا ہوں، میری بیوی بار بار میرے قریب سے گزرتی ہے اور اونچا اونچا بولتی ہے، اللہ بچائے اس آفت سے۔ ایک سیاح ایک سمندر کے کنارے پہنچا، سیاح نے نہانے کا لباس پہنا اور وہاں موجود سپاہی سے پوچھا یہاں پانی میں کوئی بڑی آدم خور مچھلی تو نہیں ہے؟ سپاہی مسکرایا اور بولا جناب بڑی اور چھوٹی مچھلیاں تو مدت ہی سے مگرمچھ کھا گئے، آپ بے فکر ہو کر نہائیں۔ اب ایک پاگل غصے میں بولا میں دنیا کو مٹا کے رکھ دوں گا، مٹا دوں گا، مٹا دوں گا۔ دوسرا پاگل ہا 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 ہا، میں تمہیں ربڑی نہیں دوں گا۔ لاک ڈاؤن کے دنوں میں بیگم شوہر سے چلا کر بولی ذرا باورچی خانے سے پھولدار پلیٹ لے آئیں۔ شوہر نے تھوڑی دیر بعد آ کر کہا پلیٹ تو نہیں ہے۔ بیوی مجھے پتا تھا آپ کو نہیں ملے گی، اسی لیے میں پہلے ہی اٹھا لائی تھی۔ 2 پینڈو دوست ٹائٹینک فلم دیکھ رہے تھے، فلم ختم ہوئی تو ایک دوست نے دوسرے سے کہا لت دس یار اے کوئی فلم ہوئی، فلم ختم بھی ہو گئی، سلطان رائی آیا نہیں۔ افریقہ کے جزیرے میں ایک لڑکی کو آدم خور قبیلے نے پکڑ لیا، اسے کھانے سے پہلے وہ اس کے گرد وحشیانہ رقص کرنے لگے۔ لڑکی کو ایک تدبیر سوجی، اس نے چیخ کر اعلان کیا میں جادو سے آگ روشن کر دیتی ہوں۔ اس نے جیب سے لائٹر نکالا اور اچانک جلا دیا۔ تمام آدم خور رقص کرتے کرتے رک گئے اور حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ دیکھا میرا جادو؟ لڑکی چلائی۔ یہ تو واقعی جادو ہے، آدم خور بولا۔ زندگی میں پہلی مرتبہ ہم نے لائٹر پہلی کوشش میں جلتے دیکھا ہے۔ پڑو اندھا لائٹر اندھے نال ہی انو اگ لاؤ۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو
اور ویڈیو پسند آئے اسے ضرور شیئر کیجیے۔